السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوش آمدید ناظرین. میزبان محمد مظہر قادری آپ تمام عالمی خواتین و حضرات کا اس پر نور محفل میں استقبال کرتا ہے، خیر مقدم کرتا ہے. ناظرین، آج کا ہمارا عنوان ہے لیلۃ الجائزہ یعنی انعام کی رات. اس موضوع پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ مہمان محترم مفتی مکرم جناب سید واحد علی صاحب اور دیگر مہمان محترم نعت خان صاحب جناب اسد خان صاحب دونوں تشریف رکھتے ہیں. حضرات گرامی، آپ دونوں کا دلی خیر مقدم ہے. مرحبا، اہلان و سہلان. ناظرین، اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے پرائڈ انڈیا بلڈرز حیدرآباد نے، اور آج کے عنوان سے متعلق ہم بات کریں گے اور آپ کے کالز بھی اس میں شامل کریں گے انشاءاللہ، اور نعت پاک کے نذرانے بھی پیش کیے جائیں گے. اور اس پروگرام کے ملبوسات کی پیشکش محمد کیپ مارٹ جہاں پناہ حیدرآباد. آگے بڑھتے ہیں، پروگرام کا آغاز کرتے ہیں اور درخواست کرتے ہیں مہمان محترم سے کہ ایک نعت پاک جو ہماری بھی خواہش ہے، آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا. آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا. آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا. سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو عجب کیا. سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو عجب کیا. ان پر تو گنہگار کا سب حال کھلا ہے. ان پر تو گنہگار کا سب حال کھلا ہے. اس پر بھی وہ دامن میں چھپائے تو عجب کیا. اس پر بھی وہ دامن میں چھپائے تو عجب کیا. دیدار کے قابل تو نہیں چشمے تمنا. دیدار کے قابل، دیدار کے قابل تو نہیں چشمے تمنا. لیکن وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا. لیکن وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا. نہ حسین عمل ہے نہ کوئی کام بھلے ہیں.
हुसैन अमल है ना कोई काम भले हैं, इस पर भी हमें सरकार बुलाए तो अजब क्या, फिर भी हमें सरकार बुलाए तो अजब क्या। वो हुसैन दो आलम है अजीज, उनके कदम से सहरा में अगर फूल खिल आए तो अजब क्या। आज अश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। बहुत ही दिल को छूने वाली नात पाक, हर मोमिन का दिल का जो मुतवा है वो बयान किया है आपने, माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, आज का जो उन्वान है इस पर बात करते हैं, लैलतुल जायज़ा यानी इनाम वाली रात। इस मौजू पर मुख्तसर सी रोशनी डालें मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अहादीस शरीफा में ये ज़िक्र हमको मिलता है कि बंदों ने जो माह रमज़ान मुबारक में रोज़ों का अहतमाम किया, तरावीह का अहतमाम किया और रमज़ान भर वो जो अल्लाह की इबादत और बंदगी करते रहे, इबादतों में रहे और हुस्न अमल का उन्होंने अपनी हैसियत से एहतमाम किया, तो जो कोशिश और काविश उन्होंने महीना भर की है उसका इनाम आज की रात और कल के दिन यानी ईद के दिन मिलने वाला है। तो इसके लिए अहादीस शरीफा में इसको लैलतुल जाइज़ा कहा गया है, यानी इनाम वाली रात। हर रात को तो जागते हैं और एहतमाम करते हैं इस बात का कि तरावीह पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें, लेकिन ईद की जो रात होती है, शब ईद जो होती है, उसको इनाम वाली रात कहा गया। तो अब ये जो हम रात गुजार रहे हैं ये तो हिंदुस्तान के एतबार से 29वीं रात है और आखिरी ताक रात है। इसके बाद जो रात आने वाली है, अगर चांद नज़र आ जाता है तो फिर वो शब ईद होती है हिंदुस्तान में, और इस शब ईद में हमको जागना है, इबादत करना है, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करना है। ऐसा नहीं है कि रमज़ान का महीना ख़त्म हो रहा है तो हम बिल्कुल या तौर पर इबादतों से मुंह मोड़ लें, ऐसा नहीं, बल्कि ये तो इनाम वाली रात है। जब हम महीना भर जागते हैं, मेहनत करते हैं और हुस्न अमल करते हैं और इनाम वाली रात में अगर इबादत से मुंह मोड़ लेते हैं तो ये हमारे लिए बेहतर नहीं है। मुनासिब और मौजू हमारे लिए यही है कि जिस तरह हमने रमज़ान की रातों में एहतमाम किया, इसी तरह इस कोशिश और काविश पर जो इनाम अल्लाह की बारगाह से मिल रहा है, इस पर भी हम इस रात में भी अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह तबारक व तआला को याद करें। बेहद शुक्रिया मौलाना। नाज़रीन, हम आपको बता दें, सऊदी अरब में चांद ज़ाहिर हो चुका है, दिख चुका है, रूनुमा हो चुका है। कल ईद मनाई जाएगी, यानी जुमा को वहाँ ईद मनाई जाएगी और सुबह 8 बजे बैतुल्लाह शरीफ से रात टेलीकास्ट किया जाएगा ईद उल फित्र की नमाज और खुतबे का। तो आज आप सुबह 8 बजे देखना ना भूलें, ईद की नमाज, ईद उल फित्र की नमाज और खुतबा ज़रूर देखें सुबह 8 बजे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कोई कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मोहतरम, कौन कहाँ से? जी, हम आफ्ताब मलिक लखनऊ से बोल रहे हैं। जी मोहतरम, बताएं, सवाल बताएं। जी, सवाल तो बताते हैं लेकिन पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं जी कि आप जब इस प्रोग्राम में आते हैं तो ये आपका जो शहरी टाइम है इसमें 4 चांद लग जाते हैं। सुभान अल्लाह। आपसे बात करने का अंदाज और आपका इखलास बहुत ही मुझे अच्छा लगता है। जज़ाकल्लाह खैर।
جی جناب. جی میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو شب قدر کی 5 راتیں ہیں جی تو دیکھیے بنی اسرائیل میں بڑی بڑی عمریں ہوا کرتی تھی، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس شب قدر کی وجہ سے ہم لوگوں کو یہ فضیلت دی کہ وہ ہم لوگ مطلب اتنی عبادت کا ثواب مل جائے. جی جی لیکن یہ بتائیے جو 5 راتوں کا اہتمام کرے اور اگر شب قدر کے اثرات اس کو نہ دکھے اور 5 راتوں کا مکمل اہتمام کرے تو کیا اس کو ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا؟ ٹھیک ہے. یا جس کو اس کے اثرات دکھتے ہیں اسی کو ملتا ہے یا جو 5 راتوں کا اہتمام کرتا ہے اس کو نہیں ملتا؟ جی جی انشاءاللہ بتا جی. دیں. بہت یہ سوال ہے میرا، شکریہ اس کا جواب بہت دلوا شکریہ محترم، آپ نے لکھنؤ سے ہمیں جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا انشاءاللہ. دیگر کالر بھی لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے؟ ہم حیدرآباد سے دلدانہ بول رہے ہیں. جی بتائیے، سوال بتائیے گا. کو 3 سوال کرنا تھے. جی پہلا سوال یہ ہے کہ شوہر ہر بات پہ اعتراض کرتے، جی نماز کو جھوٹ سمجھتے، نماز بھی پڑھے تو جھوٹ، قرآن شریف پڑھے تو جھوٹ، اور روزہ بھی رکھے تو جھوٹ سمجھتے، اعتکاف میں بیٹھے بھی تو جھوٹ سمجھتے. جی تو اس کے لیے کیا جواب بتائیے. اور اعتراض دوسرا کر. سوال، ہاں، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ حج عمرہ جانے کے لیے کیا دعا پڑھیں. ٹھیک ہے. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ اپنے اوپر قرضہ زیادہ رہا تو قرض کی بتا ادائیگی. دینا ضروری ہے کیا. قرض کی وجہ سے. ٹھیک. اور چوتھا سوال یہ ہے کہ نعت کی فرمائی ہے، مولایا سلیم یا پھر مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا، ٹھیک. دونوں میں سے کوئی ایک. بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا حیدرآباد سے. انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب جانے گا. دیگر کالر بھی لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محترم کون کہاں سے؟ میں مہاراشٹر لاٹور ضلع ادگیر سے بول رہا ہوں سر. جی ادگیر سے. جی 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 بتائیے مولانا، سوال. خرچے کے تعلق سے ایک سوال تھا. جی میں بہت دن سے ٹرائی کر رہا تھا، نمبر کے لیے لگ رہا تھا. جی جی تو پوچھنا یہ تھا آپ سے کہ ایک بندہ ہے، یعنی اس کو سسرال سے بھی پراپرٹی ہے اور خود کی بھی ذاتی پراپرٹی ہے، جی مگر اس وقت وہ کمائی پر نہیں ہے، تو کیا وہ صدقہ لے سکتا ہے؟ ٹھیک ہے بتا دیں. ہلو. جی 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 بہت بہت شکریہ. بتا دیجئے، سوال بتا دیجئے. ٹھیک ہاں ہے. جی. بہت شکریہ، آپ نے ہمیں مہاراشٹر شہر ادگیر سے جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب جانے گا. سوال کا جواب آیا ہے. مولانا آفتاب ملک صاحب نے لکھنؤ سے سوال کیا تھا کہ 5 راتوں میں کسی بندے نے اہتمام کیا لیکن 5 راتوں میں ایسا ظاہر نہیں ہوا، ایسی کوئی نشانی، ایسی جو باتیں علامات جی. بتائی گئی ہیں جو شب قدر کے تعلق سے کہی جاتی ہیں، جی. اس بات کا احساس نہ ہوا ہو، ادراک نہ ہوا ہو، تو کیا ایسی صورت میں شب قدر کو پانے کا جو ثواب ہے وہ بندے کو مل پائے گا یا نہیں ملے گا؟ کیسے ہوگا، کیا ہوگا؟ جی یہ بات طے شدہ ہے کہ سال بھر کی پوری راتوں میں کوئی ایک رات شب قدر ہے، یعنی ایک سال میں ایک شب قدر ہوتی ہے، یہ پکی بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کریم کو شب قدر میں نازل کیا. اور سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ماہ رمضان وہ برکت والا مہینہ ہے جس میں قرآن کریم اتارا گیا. تو یہ شب قدر والی آیت کریمہ کو اور یہ ماہ رمضان والی آیت کریمہ کو ملاتے ہیں تو ہم کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ماہ رمضان میں ہی قرآن کریم اتارا گیا اور ماہ رمضان میں شب قدر ہے. اب ماہ رمضان میں جو شب قدر ہے تو کون سی رات ہے، اس سلسلے میں ہم کو مزید تفصیلات ملتی ہیں. بخاری شریف اور مسلم شریف اور دیگر کتب احادیث میں یہ روایتیں ہم کو ملتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم شب قدر کو آخری عشرے میں تلاش کرو، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو. تو جیسا کہ بھائی صاحب نے بتلایا کہ 5 جو طاق راتیں ہیں ان کو جاگنے سے شب قدر کو پانے کا اجر و ثواب ملتا ہے یا نہیں ملتا، اور علامتوں کا معاملہ واضح نہیں ہوتا. تو اس سلسلے میں ذہن میں رکھیں کہ احادیث شریفہ کی روح سے ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ 5 راتیں اگر ہم جاگ لیتے ہیں تو بہت ممکن ہے کہ شب قدر ہم کو حاصل ہو چکی. لیکن 5 راتوں کو جاگ کر ہی اطمینان حاصل نہ کر لیا جائے اور عبادتوں سے منہ نہ موڑ لیا جائے، بلکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری پورے عشرے میں
یعنی آخری عشرے کو مکمل 10 دن آپ نے اہتمام فرمایا، جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آخری عشرہ آتا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عبادتوں کو اور زیادہ اہتمام فرماتے اور اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کرتے، گھر والوں کو بھی اٹھاتے اور نماز کی تلقین کرتے، عبادت کی تلقین کرتے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خصوصی اہتمام فرمایا اور خصوصی اہتمام کا حکم فرمایا وہ صرف طاق راتوں کی حد تک کی بات نہیں تھی، بلکہ پورے 10 دن یعنی پورے 9 دن آخری عشرے کی بات تھی۔ تو آخری عشرے کا پورا مکمل اہتمام کریں تو بڑی حد تک ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے شب قدر کو حاصل کر لیا، شب قدر کی عبادت کو ہم نے پایا، شب قدر کی فضیلت کو ہم نے پایا۔ اب رہی یہ بات کہ علامتیں واضح نہیں ہو رہی ہیں، تو علامتیں اہل نظر اس کو دیکھتے ہیں، اگر کوئی اہل نظر ہے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی ان پر یہ بات واضح اور عیاں کرتا ہے۔ اگر ہمارے سامنے ایسی کوئی علامت نہیں آتی لیکن ہم آخری عشرے میں اہتمام کر لیتے ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے شب قدر کو پا لیا۔ پھر بھی آخری عشرے میں عبادتیں کر کے اس طرح اطمینان حاصل نہ کریں کہ ہم نے شب قدر کو پا لیا۔ یقیناً شب قدر میں ہم جاگیں، آخری عشرے میں اہتمام کریں، اس کے علاوہ باقی پورے رمضان کی بھی فضیلت آئی ہے اس کا بھی اہتمام کریں۔ جی بہت شکریہ مولانا۔ ناظرین پروگرام جاری رہے گا انشاءاللہ۔ آئیے چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، انشاءاللہ وقفے کے بعد دوبارہ پھر سے ملاقات ہوگی۔ ناظرین وقفے کے بعد پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم میں، اور آج کا ہمارا عنوان چل رہا ہے لیلۃ الجائزہ یعنی انعام کی رات۔ اس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں۔ مفتی محترم سید واحد علی صاحب تشریف فرما ہیں، آپ کے سوالات کے جوابات عطا فرما رہے ہیں، اور جناب اسد خان صاحب نعتوں کی فرمائش پوری فرما رہے ہیں۔ ناظرین اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے پرائڈ انڈیا بلڈرز حیدرآباد۔ اور ناظرین آپ کو ہم یہ بھی بتا دیں آج کے اس موضوع سے متعلق آپ راستوں پر سوال کر سکتے ہیں، ہم سے جواب جان سکتے ہیں، آپ کے ایس ایم ایس کے بھی ہم منتظر ہیں، ایس ایم ایس کے ذریعے بھی اپنے سوالات بھیجا سکتے ہیں، اپنا کوئی پیغام ہو تو عوام الناس کے لیے، تمام عالم کے مسلمانوں کے لیے بھیجا سکتے ہیں۔ ناظرین اس پروگرام میں ملبوسات کی پیشکش محمد کیپ مارٹ جہاں پناہ حیدرآباد کی جانب سے ہے۔ اور دیگر سوال یہ تھا کہ بھائی صاحب نے جو سوال کیا تھا انشاءاللہ اس کا جواب ہم جانیں گے۔ لیلۃ القدر کی جو نشانیاں ہیں اس سے متعلق بات ہو رہی تھی۔ بات ایک بہن صاحبہ نے حیدرآباد سے کی تھی کہ شوہر اعتراض کرتے ہیں نماز پڑھنے پر، اعتکاف کرنے پر، یا اور بھی کئی چیزیں ہیں، یا جھوٹ سمجھتے ہیں، اس طرح کی بات کچھ بتا رہے تھے جی۔ تو ایسی صورت میں کیا کیا جائے، اور حج اور عمرہ کو جانے کے لیے کیا دعا کثرت سے پڑھی جائے جس سے کہ جانے کی سعادت نصیب ہو، جی۔ اور قرض اگر بہت زیادہ ہے یا قرض ہے تو پھر زکوٰۃ دینا لازمی ہے یا نہیں؟ شوہر جو کسی بھی بات کو جھوٹ سمجھتے ہیں یہ تو بالکل غیر معقول بات ہے۔ جو بات سامنے نظر آ رہی ہے، دکھ رہی ہے کہ نماز پڑھ رہے ہیں، اعتکاف کی حالت میں ہیں، روزے کی حالت میں ہیں، جو بات واضح طور پر نظر آ رہی ہے اس کو جھوٹ سمجھ رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ اگر بیوی اس طرح کے نیک کام نہیں کرتی تو شوہر کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بیوی کو تلقین کرے، بیوی کو ہدایت دے، تاکید کرے کہ یہ نیک کام ہیں، اسلام میں یہ کام کرنے ضروری ہیں، یہ کام کرو۔ اور جب بیوی خود کر رہی ہے تو اس کو غلط سمجھ رہے ہیں اور جھوٹ سمجھ رہے ہیں، یہ تو بالکل نامناسب عمل ہے، اور اس طرح کے عمل سے شوہر کو پرہیز کرنا چاہیے، خود بھی عمل کرے اور دوسروں کو بھی تلقین کرے، بطور خاص بیوی کو اور اپنے بچوں کو تلقین کریں نیک کام کرنے کی۔ اور اب رہا جو دوسرا سوال تھا کہ دعا کیا کرنی چاہیے، حج اور عمرہ کے لیے جانا ہے، تو اس سلسلے میں اس طرح دعا کریں، اللہم یسر الوصول الی الحرمین الشریفین، آمین۔ یعنی اے اللہ ہمارے لیے حرمین شریفین پہنچنا آسان فرما دے۔ اور اس طرح یہ بھی دعا کریں کہ اے اللہ ہمارے لیے حج اور عمرے کے مناسک کو آسان فرما، اللہم یسر لنا مناسک الحج والعمرہ وزیارت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ ہمارے لیے حج اور عمرہ کے مناسک کو آسان فرما اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے
حاضری کو آسان فرما. اس طرح ان الفاظ سے دعا کرنی چاہیے. اب رہا قرض ہو تو زکوٰۃ ادا کریں یا نہ کریں، تو اس سلسلے میں کچھ تفصیل کو ذہن میں رکھیں. سب سے پہلے نصاب کو یاد رکھیں کہ 6 تولے سونا یا 42.5 تولے چاندی یہ نصاب ہے. اگر کسی کے پاس یہ اتنی مقدار میں سونا یا اتنی مقدار میں چاندی ہو، 6 تولے سونا ہو یا 42.5 تولے چاندی ہو، تو ان کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. اسی طرح اگر کسی کے پاس 42.5 تولے چاندی کی قیمت، 42.5 تولے چاندی کی مالیت یعنی رقم موجود ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں بھی زکوٰۃ ان کے اوپر واجب ہو جاتی ہے. اب رہا اس نصاب کے ساتھ قرض بھی موجود ہے، 6 تولے سونا بھی ہے، یا پھر 42.5 تولے چاندی ہے، یا پھر 42.5 تولے چاندی کی رقم موجود ہے، اور اس رقم کے ساتھ کسی کو کچھ قرض دینا باقی ہے. تو جتنا قرض دینا باقی ہے اتنے روپے نکال لیں، اور بقیہ جتنے پیسے بچتے ہیں وہ دیکھ لیں کتنے ہیں. اگر 42.5 تولے چاندی کی قیمت بچتی ہے تو پھر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی، زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، اور اگر نہیں بچتے تو زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی. لیکن ہم کو صرف 6 تولے سونا 42.5 تولے چاندی ہی دیکھنا نہیں ہے، بلکہ سونے چاندی کے علاوہ ہمارے پاس جو رقوم مختلف شکلوں میں موجود ہوتی ہے اس کو بھی شمار کر لیں. جیسے کہ ہمارے گھر میں کوئی کچھ رقم موجود ہو، بینک میں کچھ رقم موجود ہو، ہم نے کسی اور کو قرض دیا ہو، کسی کے پاس امانت رکھا ہو، یا پرویڈنٹ فنڈ میں ہم جو پیسے جمع رکھتے ہیں وہ ہو، یا LIC کی رقم ہو، یا کوئی کسی اور شکل میں پیسے جو جمع ہوتے ہیں، ان تمام رقوم کو جمع کر کے دیکھیں کہ 42.5 تولے چاندی کی قیمت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اس کے حساب سے اس تفصیل کو اس پروسیس کو مکمل کر لے، ذہن میں رکھیں. بہت شکریہ مولانا. ایک فرمائش آئی تھی، مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا، کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا، آمین یا اللہ، آمین. کرم کی تجلی دکھا میرے مولا. بہت بے قراری کے عالم میں ہوں میں، میری بے قراری مٹا میرے مولا. سنا ہے مدینہ کرم ہی کرم ہے، یقین ہے مدینہ کرم ہی کرم ہے. تو رکھتا جہاں میں سبھی کا بھرم ہے، تجھے واسطہ تیرے پیارے نبی کا. میری بگڑی اب تو بنا میرے مولا. یہاں پل میں بدلے ہوئے لوگ پائے، یا اللہ یہاں پل میں اپنے بھی دیکھے پر آئے. تجھے تو ہمارے دلوں کی خبر ہے، کرے کس کا تجھ سے گلا میرے مولا. جسے تو نے چاہا میں اس پہ فدا ہوں، میں تیرے محمد کے در کا گدا ہوں.
تجھے واسطہ کربلا کی زمین کا، مولا تجھے واسطہ سید کربلا کا، مجھے ہر بلا سے بچا میرے مولا۔ محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے، کروڑوں دلوں میں مکمل چھپا ہے۔ اے قرآن کے مالک گزارش ہے تجھ سے، میرے دل میں قرآن بسا میرے مولا۔ مجھے بھی مدینے بلا میرے مولا، کرم کی تجلی دکھا میرے مولا۔ بہت بے قراری کے عالم میں ہوں میں، میری بے قراری مٹا میرے مولا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سبھی دلوں کا قرار محمد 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 کے سوا اور کیا ہے۔ ناظرین، آپ کی میری دلچسپی، آپ کی میری منظور نظر، آپ کے میرے دلوں کی خواہش، آپ کی میری فرمائش محمد محمد اور کچھ نہیں۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ چھوٹا سا وقفہ آپ کے ہمارے درمیان حائل ہے، انشاءاللہ وقفے کے بعد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ ناظرین، وقفے کے بعد رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم میں پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے۔ رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن سحری ٹائم پیش کرتا ہے پرائڈ انڈیا بلڈرز حیدرآباد، اور آج کا ہمارا عنوان ہے لیلۃ الجائزہ، انعام کی رات۔ اس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں۔ ٹائر والا ٹورز اینڈ ٹریولز کی جانب سے اس پروگرام کو پیش کیا جا رہا ہے۔ آپ اپنے حج اور عمرہ کے لیے ان کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ آج کا جو عنوان ہے اس سے متعلق اور بہت ساری باتیں جاننا نہایت ہی ضروری ہے، چونکہ ایک رات رہ گئی ہے صرف، اور آج کی رات تو آخری رات ہو سکتی ہے، کل کی رات پھر ملے نہ ملے رمضان میں، رمضان سے ہم باہر ہو جائیں گے۔ اس لیے اس وقت کو اہم جانیں، اور تاخیرات کا سلسلہ چل رہا ہے، زبان پر آپ کے ورد ہوتا رہے، دعا پڑھتے رہیں، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم، اور اس کے ساتھ ساتھ پروگرام دیکھتے رہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر طرح سے اس دعا کا ورد جاری رکھیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اس بارے میں جانتے ہیں، اور یہ بھی ہم بتا دیں آپ کو، یہ سارا رمضان جو پروگرام میں ملبوسات پیش کیے گئے ہیں، اس کے پیش کرنے والے ہیں محمد کیپ مارٹ جہاں پناہ حیدرآباد۔ آگے بڑھتے ہیں، سوال کا جواب جانتے ہیں۔ مولانا سے درخواست کرتے ہیں اس کا جواب عطا فرمائیں۔ بھائی صاحب نے ادگیر سے سوال کیا تھا کہ صدقہ فطر یا صدقہ یا زکوٰۃ سے متعلق بات تھی، سسرالی بھی پراپرٹی ہے اور خود کی بھی پراپرٹی ہے، لیکن پیسہ دینے کے لیے کچھ ہے نہیں، تو صدقہ دینا، صدقہ فطر دینے کے لیے شاید پیسہ نہیں ہے، تو اگر دیں نہ دیں کیا کریں، کچھ اس طرح کا سوال تھا، تو وضاحت فرما دے صدقہ فطر کس پر اور کیسے لازم ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ صدقہ فطر ہر مسلمان چھوٹے بڑے مرد عورت پر واجب ہے۔ اس کی تفصیلات فقہاء کرام بیان فرماتے ہیں احادیث شریفہ کی روشنی میں کہ جو شخص نصاب کا مالک ہو، 6 تولے سونا یا 42.5 تولے چاندی یا اس کی مالیت والی کسی بھی چیز کا مالک ہو تو اس پر صدقہ فطر واجب ہوتا ہے۔ زکوٰۃ میں یہ ضروری ہے کہ سونا ہو یا چاندی ہو یا روپیہ پیسہ ہو یا سامان تجارت ہو، لیکن صدقہ فطر واجب ہونے کے لیے یہ چیزیں ضروری نہیں ہیں، بلکہ کوئی بھی ضرورت سے زائد چیز، گھر کا ساز و سامان، گھر میں جو سامان رکھا ہوا ہوتا ہے وہ، اور جو کچھ بھی پراپرٹیز ہیں یا جو کچھ بھی ہیں، ایسی چیز جو ضرورت سے زائد ہوتی ہے اور اس کی مالیت
42.5 तोले चांदी की मालियत के बराबर होती है, तो ऐसे शख्स पर ज़कात सदक़ा फ़ित्र वाजिब होता है। तो ज़ाहिर है हमारे पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारी ज़रूरत से ज़ायद होती हैं, जैसे कि प्रॉपर्टीज़ बता रहे हैं। एक आदमी को रहने के लिए 1 कमरा 2 कमरे काफ़ी होते हैं, तो ससुराली प्रॉपर्टी भी इनके पास मौजूद है और ख़ुद इनकी प्रॉपर्टी भी मौजूद है। और इसके अलावा घर में बहुत सारा ऐसा साजो सामान होता है जो ज़रूरत से ज़ायद होता है। मिसाल के तौर पर कपड़ों को ही हम ले लेते हैं, तो शरीयत मुतहरा ये कहती है कि एक आदमी के लिए बुनियादी तौर पर 3 जोड़े उसकी बुनियादी ज़रूरत में दाखिल हैं। 3 जोड़ों के अलावा कपड़ों के जितने जोड़े होंगे वो सारे ज़रूरत से ज़ायद समझे जाएंगे, उसकी मालियत का शुमार किया जाएगा। इसी तरह घर में शो पीस रखा हुआ होता है। शो पीस वो ऐसी चीज़ होती है जो इंसान की ज़रूरत से बाहर होती है, उसकी भी मालियत का शुमार किया जाएगा। अगर घर में 2 गाड़ियां हैं, एक इस्तेमाल में आती है एक इस्तेमाल में नहीं आती, तो एक जो इस्तेमाल में नहीं आ रही है उसकी मालियत का भी हिसाब किया जाएगा। इस तरह हम अगर गौर कर लेते हैं कि हमारे घर में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसको हम इस्तेमाल नहीं करते जो हमारी ज़रूरत से ज़्यादा है, तो ऐसी तमाम चीज़ों की मालियत का हिसाब करके देख लें कि 42.5 तोले चांदी की मालियत होती है या नहीं होती। अगर गौर करते हैं तो बड़ी आसानी से हमारे घर में 42.5 तोले चांदी की मालियत वाला ज़रूरत से ज़्यादा साज और सामान मौजूद रहता है, लिहाजा हम पर ज़कात वाजिब हो जाती है। इसी तरह जो उदगीर से भाई साहब ने सवाल किया, वो भी इसी तरह अपने साजो सामान पर गौर कर लेते हैं, तो बहुत मुमकिन है कि उनके ऊपर भी सदक़ा फ़ित्र वाजिब हो जाएगा। दीगर मौलाना, आज की रात चूँकि आखिरी रात है रमज़ान की और शब क़द्र की भी ये ताख़रातों में आखिरी रात है जी, तो हो सकता है आने वाला चांद ईद लाए या और एक रोज़ा दे जाए जी, लेकिन अब जो वक्त बच गया है बिल्कुल खलील वक्त है, बहुत ही खलील वक्त है। जी। इन औकात में जितनी कोताहियाँ पिछले दिनों में उन 28 दिनों में हो चुकी है, लेकिन अब कुछ तो बटोर लिया जाए, कुछ तो हासिल कर लिया जाए। तो ऐसे कौन से आमाल है जो इंसान इन 12-14 घंटों में या 17-18 घंटों में बटोर सकता है जी, कि जैसे चांद दिख गया और रमजान से हम बाहर हो जाएंगे जी, और वहाँ हिसाब किताब कटौती बिल्कुल लिमिटेड आ जाएगी। यहाँ पर तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह 70 गुना ज्यादा चल रहा है। जी जी। तो इसके लिए सबसे पहले तो इस बात का एहतमाम हो कि 5 नमाजें हम जमात के साथ मस्जिद में अदा करें, और साथ साथ रोज़े का एहतमाम तो होता है और नवाफिल का भी एहतमाम करें, दुरूद शरीफ की कसरत करें, जितना हो सकता है कुरान करीम की तिलावत करें। और सबसे अहम जो बात है वो ये कि गुनाहों से बचें। रोज़े की हालत में हो, ये रोज़े की हालत में तो जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, रोज़े की हालत के अलावा रोज़ा ख़त्म होने के बाद भी, रोज़ा शुरू होने से पहले भी एहतमाम करें इस बात का कि हमसे कोई गुनाह ना होने पाए, हमारी ज़बान से, हमारे कान से, हमारी आँख से, हमारे हाथ से, हमारे कदम से, हमारे किसी भी अज़ू से, हमारे जिस्म के किसी भी हिस्से से किसी किस्म का कोई गुनाह, कोई ऐसी हरकत ना होने पाए जो अल्लाह ताला को पसंद ना हो, जो उसके हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराज़गी का बाइस हो। ऐसा कोई अमल हम न करें, ऐसी कोई बात ज़बान से अदा न करें, इसलिए कि अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक है, इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, यकीनन अल्लाह ताला मुत्तक़ियों से ही कबूल करता है। अल्लाह ताला की जो कबूलियत मिलती है वो ऐसे ही लोगों को मिलती है जो तक़वा इख्तियार करते हैं, अल्लाह से डरते हैं, गुनाहों से बचते हैं। तो अब तो कबूलियत का मौका है, ईद के दिन तो अल्लाह ताला की जानिब से हमको कबूलियत मिलने वाली है, लेकिन कबूलियत किसको मिलेगी? अल्लाह ताला कुरान करीम में कबूलियत के बारे में फरमा रहा है, इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, अल्लाह ताला तो परहेजगार लोगों से ही कबूलियत, परहेजगार लोगों को ही कबूल, उनके रोज़े और उनके आमाल कबूल करता है। तो कबूलियत उनको ही मिलती है जो गुनाहों से बचते हैं, जो नेक काम करते हुए नामुनासिब कामों से बचते हैं, उन्हीं को कबूलियत मिलने वाली है। लिहाजा बकिया दिनों में नेक काम करने के साथ साथ गुनाहों से और नामुनासिब आमाल से बचते रहें। शुक्रिया। कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम, कौन कहाँ से? मैं हैदराबाद से हामिद बात कर रहा हूँ। जी हामिद साहब, सवाल है जी। मेरा सवाल ये, हम रमजान में इतने रोजे रहते हैं, काफी तरावी वगैरह सब पढ़ते हैं, अब ईद के दिन हम डाई करा के नमाज पे जा सकते हैं? ये वसूल हो सकता है हमारा? बालों को डाई से सवाल करना था जी। और सब मेरी ख्वाहिश है, जरा करम मांगता हूँ, दुआ मांगता हूँ
ایک نعت کی فرمائش ہے اسد خان صاحب سے. ٹھیک انشاءاللہ بتا دیں. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا حیدرآباد سے. آپ کے سوال کا جواب جانے گا. دیگر کالر بھی لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو جی محترمہ کون کہاں سے؟ میں کلثوم دلی سے بول رہی ہوں. جی بتائیے سوال بتائے گا. صاحب سے ایک وہ سنی ہے الوداع ماہ رمضان الوداع. اچھا انشاءاللہ جی بتا اور دیں. جی جی شکریہ. بہت شکریہ آپ نے ہمیں دلی سے جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے خواہش کا احترام کیا جائے گا. ویسے بھی ناظرین ابھی آج الوداع جمعہ ہے, ایسی کی مناسبت سے بھی درخواست کریں گے. اور دیگر کالر بھی لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. محترم کون کہاں سے؟ جی ستنا سے اعجاز بول رہا ہوں. جی بتائیں سوال بتائیں. سوال ہمارا یہ ہے کہ جو یہ حافظ مولانا لوگ زکوٰۃ کا پیسہ چندہ اکٹھا کرتے ہیں اور پھر بعد میں کمیٹی کو وہ 50% اور 60% ہی دیتے ہیں, 40% وہ خود رکھنا چاہتے ہیں, یہ کیا ان کے لیے کتنا صحیح ہے؟ ٹھیک ہے بتاتے ہیں آپ کو. اللہ حافظ. بہت شکریہ آپ نے ہمیں پٹنہ سے جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب جانے گا. درخواست آئی ہے تو درخواست کا احترام بھی میں سمجھتا ہوں کہ لازم ہے. اب الوداع پڑھیں یا اور جو بھائی صاحب نے کرم مانگتا ہوں دعا مانگتا ہوں, یہ دونوں میں سے آپ جو جی چاہیں وہ پڑھیں. آخری روزے ہے دل غمناک مضطر جان ہے, حسرتاں اب چل دیا رمضان ہے, حسرتاں اب چل دیا رمضان ہے. عاشقان ماہ رمضان رو رہے ہیں پھوٹ کر, عاشقان ماہ رمضان رو رہے ہیں پھوٹ کر, دل بڑا بے چین ہے, افسردہ روح و جان ہے, دل بڑا بے چین ہے, افسردہ روح و جان ہے. وقت افطار و سحر کی رونقیں ہوں گی کہاں, وقت افطار و سحر کی رونقیں ہوں گی کہاں, چند دن کے بعد یہ سارا سما سنسان ہے, ایک دن کے بعد یہ سارا سما سنسان ہے. ہائے صد افسوس, ہائے صد افسوس رمضان
की ना हमने कदर की, हाय सद अफसोस, हाय सद अफसोस रमज़ान की ना हमने कदर की, बेसबब ही बख्श दे मौला कि तू रहमान है, बेसबब ही बख्श दे मौला कि तू रहमान है। सब मुसलमान अलविदा कहते हैं, रो रो कर तुझे, सब मुसलमान अलविदा कहते हैं, रो रो कर तुझे, आह चंद घड़ियों का अब तू, आह चंद घड़ियों का अब तू रह गया मेहमान है, आह चंद घड़ियों का अब तू रह गया मेहमान है, हसरता हसरता अब चल दिया रमजान है, आखिरी रोजे है दिल गमनाक मुज़तर जान है। बहुत शुक्रिया। यकीनन बात अफसोस की है, हमने बड़ी नाक़दरी की, रमज़ान आया और चला गया, फिर कल से हमें फिर रमज़ान के आने का इंतज़ार होगा, लेकिन क्या पता क्या खबर कि कल हम जिंदा रहेंगे या नहीं रहेंगे, आने वाला रमज़ान हमें नसीब होगा या नहीं होगा, होगा भी तो किस हाल में हम होंगे, सेहत होगी नहीं होगी। अल्लाह माफ़ फरमाए हमारी ख़ताओं को, हमारी नादानियों को दरगुजर फरमाए और हमें अब कम से कम रमज़ान की कदर करने वाला बनाए। एक रात जो रह जाती है इनाम वाली रात, कम से कम इस रात तो हम अपने रब को राज़ी कर लें, अपने माँ बाप को राज़ी कर लें, अपने हमसाया को राज़ी कर लें, अपने अजीज़ व अकारिब को राज़ी कर लें। इंशाअल्लाह छोटा सा वक्फा लेते हैं, दोबारा मुलाकात होगी। नाज़रीन, वक्फे के बाद फिर से आपका खैर मक़दम है रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम में, और आज का मौजू चल रहा है लैलतुल जायज़ा यानी इनाम वाली रात। इस मौजू पर हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन, इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया है प्राइड इंडिया बिल्डर्स हैदराबाद ने, और मलबूसात की पेशकश मोहम्मद कैप मार्ट जहांपना हैदराबाद की जानिब से है। आगे बढ़ते हैं, सवाल के जवाब जानते हैं मौलाना से, लेकिन इससे पहले देखते हैं कोई कॉलर लाइन पर मौजूद हो तो शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, आगे बढ़ते हैं इन सवालात के जवाबात। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम, कौन कहाँ से? कर्नाटक तुमकुर से। बताइए, सवाल बताइए। अभी अब हम ईद के दिन कब्रिस्तान को जाते हैं ना जी। हेलो जी, बताइए। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी बताइए। मुझे एक नात शरीफ की सुनना है। नात की एक रोज मोमिनो जो पढ़ते हैं ना अनसा उनसे जी, और नाम का भी मानी जानना था।
जी क्या जानना था? आबिया नाम है इसका। अभी मतलब हुआ रमजान में ही इसका पैदाइश हुआ है, उसका रखना है। ठीक है, बता। और उमामा और कसफ, ये तीनों में से कौन अच्छा नाम है? ठीक है, बताते हैं आपको। बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानेगा। मौलाना, इस सवाल का जवाब अता फरमाएं। भाई साहब ने सवाल किया था कि जो आमिलीन ज़कात है इनको कुछ रकम वगैरह दी जाती है या 50% लोग वसूल कर लेते हैं, बाकी का 50% पहुंचाते हैं, ये कुछ इस तरह की बात कर रहे थे। तो जायज़ तरीक़ा क्या है कि आमिलीन को क्या हिस्सा मिलेगा और जो हक़ है उसको कितना अदा किया जाएगा? जी, कुरान करीम में ज़कात के मसारिफ जो बयान किए गए हैं, उन 8 मसारिफ में एक मसरफ़ ये भी है कि ज़कात पर जो आमिलीन मुकर्रर होते हैं उनको भी ज़कात की रकम दी जा सकती है। लेकिन आमिलीन का मतलब क्या है उसको समझने की ज़रूरत है। आमिलीन का मतलब ये है कि जो इस्लामी हुकूमत की जानिब से, बादशाह इस्लाम की जानिब से जो आमिलीन मुकर्रर होते हैं, यानी ज़कात वसूल करने के लिए बादशाह जो नुमाइंदों को भेजता है, तो ऐसे हुकूमत इस्लामिया की जानिब से जाने वाले नुमाइंदे जो ज़कात वसूल करते हैं उनको कहते हैं आमिलीन ज़कात। लेकिन हिंदुस्तान जैसे ममालिक में जो मदारिस की जानिब से नुमाइंदे जाते हैं, सफ़ीर जाते हैं और ज़कात वसूल करते हैं, तो इनको शरीय एतबार से आमिल कहा जाएगा। आमिलीन ज़कात में इनका शुमार होगा या नहीं होगा, ये एक सवाल है। इस सिलसिले में उलमा इकराम के 2 नुक्ते नज़र हैं। बाज़ उलमा इकराम का ये कहना है कि ये आमिलीन ज़कात में शुमार होंगे, इसलिए कि जिस तरह हुकूमत इस्लामिया में ज़कात वसूल करने वाले आमिलीन ज़कात होते हैं उनको ज़कात की रकम दी जा सकती है, ये भी वही अमल कर रहे हैं। इनका और उनका दोनों का काम एक ही है। लेकिन दूसरा कौल ये है कि दीगर उलमा इकराम ये कहते हैं कि यकीनन काम दोनों का एक ही है, लेकिन वहाँ पर हुकूमत इस्लामिया की जानिब से मुकर्रर करदा आमिलीन हैं, इस वजह से उनको ज़कात की रकम दी जा सकती है। और ये हुकूमत इस्लामिया की जानिब से मुकर्रर नहीं है, बल्कि ये मदारिस के महदूद इंतज़ामिया की जानिब से मुकर्रर हैं। इस वजह से ये आमिलीन ज़कात में इनका शुमार नहीं होगा और इनको ज़कात की रकम नहीं दी जा सकती। अब मदारिस से जो ये नुमाइंदगी करते हैं तो इनको कुछ रकम मिलती है, 50% हो या 40% हो या जैसे भी मदारिस ने मुकर्रर किया है, इंतज़ामिया ने तय किया है, तो ये ज़कात की रकम उनको नहीं दी जाती, बल्कि ये ज़कात की रकम जमा कर देते हैं। और ज़कात की रकम जमा करने के बाद मदरसे का इंतज़ामिया और मदरसे के ज़िम्मेदारान दूसरे मद से, ज़कात के मद से नहीं बल्कि ज़कात के अलावा जो दूसरा अताया का जो मद होता है उससे इनका हक़ सई अता फरमाते हैं, यानी इन्होंने जो कोशिश की है इसका बदला उनको अता फरमाते हैं। बहुत शुक्रिया मौलाना। दीगर सवाल, कॉलर भी लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैरियत है? अल्लाह का एहसान है मेरे भाई। कौन कहाँ से? हाँ मजहर भाई, आपको सबको रमजान मुबारक। बहुत शुक्रिया, रमजान मुबारक। अब रमजान खत्म होता है, ईद मुबारक। अमानुल्लाह बोल रहा हूँ। अमानुल्लाह साहब जी, बताएं, सवाल बताएं अमानुल्लाह साहब। अल्हम्दुलिल्लाह, सवाल बताइए। आपके सवाल ये करना है कि जी ये सवाल ये है कि लोग 90% फातिहा दिलाते जी और 10% फातिहा नहीं दिलाना होते, आखिर सही क्या है? मेरे को इसका सवाल चाहिए। ठीक है, बताते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जरूर जानेगा। दीगर कॉलर भी लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम, कौन कहाँ से? जी वो हम महबूब नगर से बात कर रहे हैं। हाँ जी, बताइए। आप सबको सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और हम माँ की नाच सुनना है हमारे को। अच्छा, माँ की नाच का साथ नाच सुनाना है, बस साथ साथ अब जरा ये करिए, नाच सुनाइए। माँ की नाच सुना बहुत अच्छा पढ़ते, नाच का साथ मेहरबानी आपकी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया महबूब नगर से। दीगर कॉलर भी लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा ये है? मेरा सवाल है जी। अजान होते ही औरतें नमाज पढ़ सकती क्या या जमात का इंतजार करना पड़ेगा? अजान के साथ ही जमात नमाज पढ़ना, ठीक है, बताते हैं आपको। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया।
इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानेगा। और भी है मेरा सवाल। हाँ बताइए बताइए। ये काफिर वाले नाम रखते घर पे छोटे छोटे निकनेम, तो ये कहाँ तक शरीयत के साथ सही है? ये क्या कहा आपने? जैसे छोटे छोटे नाम रखते हैं ना घर पे निकनेम छोटे छोटे, हाँ काफी लोग के जैसे राजू है, सीमा है, इस तरह से, हाँ। तो ये शरीयत में कहाँ तक सही है? ठीक। और ये हम जो भी बुरा ख्वाब देखते हैं, जी हेलो, जी जी, हम जो भी बुरा ख्वाब देखते हैं तो हमें यूं लगता है कि मुसीबत आ सकती है हमारे, तो हम इससे कैसे टल सकते हैं, यानी मुसीबत को कैसे टाल सकते हैं? ठीक है बताते हैं आपको। बहुत शुक्रिया आपने मैं ज्वाइन किया, इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानेगा। मौलाना इस सवाल का जवाब अता फरमाए। भाई साहब ने सवाल किया था कि ईद को क़ुबूर की ज़ियारत की जाती है या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या कैसा होगा, क्या है, इससे मुताल्लिक़ थोड़ी वज़ाहतें बता दें। ज़ियारत क़ुबूर सुन्नत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुबारक से साबित है और आपका इरशाद मुबारक भी इस सिलसिले में दलील के तौर पर मिलता है। अब रहा ईद के मौके पर ही ज़ियारत क़ुबूर करना, तो ऐसी कोई बतौर ख़ास कोई हमको बात नहीं मिलती, लेकिन जिस तरह हम अपने रिश्तेदारों से मुलाकात करते हैं ईद के मौके पर और अपनी खुशियों को शेयर करते हैं, तो इसी तरह हमारे जो मरहूमीन हैं, हमारे जो मरहूम रिश्तेदार हैं, उनकी भी हमको याद आती है। तो उनके लिए ईसाले सवाब करने के लिए हम उनके क़ुबूर की ज़ियारत करते हैं, कब्रिस्तान जाते हैं, तो शरीय एतबार से इसकी बराबर गुंजाइश है। और इंसान के जज्बात भी होते हैं कि वालिदैन का इंतकाल हो गया या भाई बहन का किसी का इंतकाल हो गया, तो जिस तरह घर जाकर उनसे मुलाकात करते थे, कब्रिस्तान जाते हैं और उनके लिए ईसाले सवाब कर देते हैं। जी, ठीक है। सवाल ये था कि नाम के कुछ माने पूछ रहे थे कि अच्छा नाम कौन सा है। हादिया, उमायमा, कुछ इस तरह के नाम बता रहे थे जी, क्या माने हैं और क्या अच्छे नाम है, कौन से नाम है, कैसे रखने चाहिए लड़कियों के नाम? हादिया के माने होते हैं हिदायत देने वाली, ये नाम अच्छा है, रखा जा सकता है। इसके अलावा उमामा जो नाम उन्होंने जिक्र किया, ये नाम भी बहुत अच्छा नाम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी का ये नाम है। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहज़ादी होती हैं, ये उनकी शहज़ादी हैं। तो उमामा नाम बहुत अच्छा और मुबारक है, अहले बैत के अंदर ये नाम दाखिल है, इस वजह से इसमें बड़ी बरकत होती है। इसके अलावा अगर नाम होना देखना चाहते हैं तो सहाबियात के अज़वाज मुतहरात और बनाते तय्यबात के नामों में से कोई नाम चॉइस करें, या इसके अलावा कोई ऐसा नाम जिसका माना अच्छा हो और जिसमें मानवियत हो, ऐसा कोई नाम चॉइस कर लें। जी, बहुत शुक्रिया, आपने सवाल का जवाब अता फरमाया। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला यकीनन जारी है, लेकिन वक्त हो चला है छोटे से वक्फे का। इंशाअल्लाह वक्फे के बाद आप और हम फिर मुलाकात करेंगे। नाज़रीन, वक्फे के बाद प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में फिर से आपका खैर मकदम है। बात चल रही है लैलतुल जायज़ा की, इनाम की रात की। इस मौजू पर हम बात कर रहे हैं और इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया है प्राइड इंडिया बिल्डर्स हैदराबाद ने। मौलाना से दरख्वास्त करते हैं सवाल के जवाब अता फरमाएं। भाई साहब ने सवाल किया था कि कुछ लोग फातिहा देते हैं, कुछ नहीं देते हैं। फातिहा देना कैसा है, फातिहा से क्या मुराद है, फातिहा देने में या नहीं देने में क्या ख़बात है? फातिहा का मतलब यह है कि सूरह फातिहा की तिलावत होती है, 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ा जाता है, और बाज़ सूरतों में तफसील से अगर पढ़ते हैं तो सूरह फलक, सूरह नास की तिलावत होती है, आयतुल कुर्सी की तिलावत होती है। तो ये सारी सूरतें हैं जिनकी तिलावत करना बाइस अजर सवाब है। इन तमाम सूरतों को और इन आयतों को एक साथ अगर तिलावत कर लिया जाता है तो शरीय एतबार से इसमें कोई क़बाहत नहीं है, बल्कि ये अजर सवाब वाली ही बात है। लिहाजा इसमें कोई क़बाहत वाली बात नहीं है। अगर कोई इस तरह तमाम सूरतों को मिलाकर पढ़ लेते हैं तो उनके लिए ये अमल बाइस अजर सवाब होगा, और अगर कोई नहीं पढ़ते तो ऐसी कोई बात उनके लिए नहीं रहेगी। जी मौलाना, इन 3 सवाल है, मुख्तसर जवाब अता फरमाएं, वक्त की बड़ी तंगी है। अजान होते ही फौरी तौर पर ख़वातीन नमाज अदा कर सकती हैं या जमात का इंतज़ार करना होगा? छोटे नाम जैसे उर्फियत रखी जाती है, जैसे राजू कहा, उन्होंने सीमा कहा, और भी कुछ नाम है बिल्कुल तलखीस नाम, शॉर्ट फॉर्म जैसे बुलाते हैं, वो बुलाना दुरुस्त है या नहीं है? और कोई बुरा ख्वाब देखें तो उससे, उसकी नहुसत से या उसकी जो भी परेशानी है उससे बचने के लिए क्या करना चाहिए? जी,
خواتین کے لیے اذان کے بعد جماعت کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جماعت مردوں کے لیے ہے، خواتین اذان کے فوراً بعد بھی نماز پڑھ سکتی ہیں اور اذان سے پہلے جب وقت شروع ہو جاتا ہے تب بھی نماز ادا کر سکتی ہیں، بشرطے کہ اس بات کو کنفرم کر لیں کہ وقت شروع ہو چکا ہے۔ اور ناموں کا جہاں تک معاملہ ہے، غیر مسلم بھائیوں کے جو نام انہوں نے بتلائے ہیں سیما یا راجو وغیرہ، تو اس طرح غیر مسلم بھائیوں کے لیے پابندی نہیں ہے، وہ ان کو اپنا اختیار ہے کہ وہ جیسے بھی چاہیں اپنی مرضی کے مطابق نام رکھیں، لیکن چونکہ ہم شریعت مطہرہ کے پابند ہیں، اسلام کے قانون کے پابند ہیں، اس وجہ سے ہم ایسے ہی نام رکھیں گے شریعت جس کو پسند کرتی ہے اور شریعت جس کی تاکید کرتی ہے۔ شریعت یہ کہتی ہے کہ نام ایسا ہو جس کا معنی اچھا ہو اور بہتر ہو، اس وجہ سے کوئی معنویت والا نام ہی ہم رکھیں گے، بے معنی نام ہم نہیں رکھیں گے۔ اب جو تیسری بات انہوں نے بتلائی کہ خواب کی جو بات ہے، تو اگر کوئی برا خواب دیکھ لیتے ہیں تو اس دیکھ کر جب بیدار ہوں گے، گھبراہٹ کا شکار ہوں گے، تو ایسے وقت ہم اللہ کی پناہ چاہیں شیطان مردود سے، استغفر اللہ پڑھیں اور بائیں جانب تھوکتے ہوئے سیدھی جانب کروٹ کر کے سو جائیں اور آیت الکرسی پڑھنے کا اہتمام کر لیں تو بہتر ہے۔ جی بہت شکریہ مولانا، کالر لائن پر موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، ہلو، السلام ذکیر علیکم بھائی۔ جی محترم، ذکیر بھائی، محترم بتائیے، سوال بتائیے گا۔ ہیلو، السلام علیکم محترم، میں اپنا محمد منی بمبئی سے بات کر رہا ہوں۔ سوال بتائیے۔ میرا یہ سوال ہے کہ جو معتکف اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، جی اس وقت بات کرنا تو ممنوع ہے، جی پر اس حالت میں اگر مسجد میں بیٹھتے ہیں، مؤذن صاحب اگر وقت پر حاضر نہیں تو جو معتکف ہے وہ اذان دے سکتے کیا؟ اور اذان بلند آواز میں دی جاتی ہے، اس لیے ان کا اعتکاف برقرار رہتا ہے کیا؟ ٹھیک ہے، اسد بھائی سے ہمارے الوداع کی ابھی ایک ریکویسٹ ہے، انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ انشاءاللہ مولانا اس سوال کا جواب عطا فرمائے، معتکف کا اذان دینا کیسا ہے؟ جی، معتکف کے لیے یہ بات منع ہے کہ وہ کوئی دنیاوی گفتگو نہ کرے، کوئی ایسی بات نہ کرے جس کا تعلق دین سے نہ ہو، اور دینی گفتگو کی جا سکتی ہے، اسلامی معلومات حاصل کی جا سکتی ہے، اسلامی مسائل پر گفتگو بھی کی جا سکتی ہے۔ اور اگر وہ اذان کہتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے، اس لیے کہ اذان بھی ایک دینی کام ہے، اس وجہ سے ان کے لیے اذان کہنے کی بھی گنجائش ہے، ممانعت کچھ نہیں ہے۔ بلکہ نماز بھی پڑھائی جا سکتی ہے۔ جی بالکل، امامت کرنے کا اگر موقع ہو تو وہ امامت بھی کر سکتے ہیں، اور جس مسجد میں وہ معتکف ہیں اگر خطابت کا موقع ہو تو نماز جمعہ بھی وہ پڑھا سکتے ہیں۔ جی محترم، بہت شکریہ۔ اب لیلۃ الجائزہ کے نقطہ نظر سے کچھ الفاظ بتا دیں تاکہ ہم گرہ باندھ لیں اور اس کو اپنی زندگی میں عمل پیرا کر لیں۔ جیسا کہ بتلایا گیا کہ لیلۃ الجائزہ کا مطلب ہے انعام والی رات، اس رات اور اس کے بعد والے دن ہم کو شب عید میں اور شب عید کے بعد جو دن آتا ہے عید کا دن، اس میں ہم کو اللہ تبارک و تعالی اپنی اجر و ثواب سے نوازتا ہے اور ہمارے گناہوں کی مغفرت کر دیتا ہے۔ تو ایسے خوشی کے موقع پر اور ایسے انعام کے موقع پر ہم اگر روڈوں پر شاپنگ کرتے ہوئے پھرتے ہیں، بازاروں میں رہتے ہیں، تو یہ بات نہایت ہی نامناسب ہوگی اور موقع کے خلاف ہوگی۔ اس وجہ سے کوشش کریں اس بات کی کہ شب عید کے لمحات کو زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور بندگی میں گزاریں، اپنے گناہوں کی معافی چاہیں، اور ہم نے جو روزے میں، تراویح میں، تہجد میں، اعتکاف میں اور دیگر عبادتوں میں ہم سے جو بھی کوتاہی ہو گئی ہے اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں، معافی چاہیں کہ پروردگار عالم ہمارے گناہوں کو اور ہماری ان کوتاہیوں کو درگزر فرمائیں۔ مولانا کیسے مانگیں معافی؟ ذرا سا دعا کر کے ہمیں دعا میں شامل کر لیجیے گا، بتا دیجیے گا، دعا کر لیتے ہیں۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو درگزر فرما۔ ہم نے ماہ رمضان المبارک میں جو بھی ناقص عبادتوں کا اہتمام کیا ہے، پروردگار ہماری یہ عبادتیں تو ناقص ہیں، ہمارے اعمال تو کوتاہ ہیں، لیکن تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے ان اعمال کو قبول و منظور فرما۔ اس میں جو کوتاہی ہوئی ہے، اس میں جو نقص اور عیب آیا ہے، پروردگار تیرا کرم بڑا ہے، تیرا فضل وسیع ہے اور تیری رحمت کشادہ ہے، پروردگار رحم فرما، کرم فرما، فضل فرما، اور ہمارے ان کوتاہ اعمال کو، کوتاہ اعمالیوں کے باوجود ہمارے ان اعمال کو قبول فرما اور ہم کو پورا پورا بدلہ عطا فرما۔ تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے، ہمارے عمل میں نقص ہے لیکن تیرے خزانے میں نقص نہیں ہے، پروردگار رحم فرما، کرم فرما
اور وہ بدلہ عطا فرما جو بدلہ تو نے روزے داروں کے لیے رکھا ہے، جو وہ ثواب عطا فرما جو ثواب تو نے تہجد گزاری کرنے والوں کے لیے، شب بیداری کرنے والوں کے لیے اور تراویح پڑھنے والوں کے لیے رکھا ہے پروردگار، وہ تمام کا تمام اجر و ثواب اپنے فضل و کرم سے، ہم تو اس کے حقدار نہیں ہیں، محض اپنے فضل و کرم سے عطا فرما، اور ہماری ان دعاؤں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق میں قبول و منظور فرما۔ صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، بہرحال پروگرام اگر چاند نہ ہوا تو آج ہی آخری ہوتا ہے، اس کے لیے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ رمضان سارا آپ کے ساتھ گزارا، کچھ کوتاہیاں ہوئی، کچھ لغزشیں ہوئی، اللہ ہمیں معاف فرمائے، آپ بھی ہمیں معاف فرمائیں۔ انشاءاللہ یہی کوشش رہے گی کہ ہمیشہ ہر بار کی طرح اس بار بھی آپ کی خدمت میں اچھے سے اچھا پروگرام پیش کیا جائے۔ کہاں تک ہم کامیاب ہوئے یہ آپ بتائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ آپ کا کالز کا، آپ کی ہمت افزائی کا، آپ کی پسندیدگی کا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے۔ آپ تمام کا شکریہ۔ میں آپ تمام کی جانب سے اپنے مہمانان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان تمام کالرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں کال کر کے اس پروگرام میں پارٹیسپیشن کیا، اور ان تمام لوگوں کا شکریہ جو اس پروگرام کو دیکھے لیکن پارٹیسپیٹ نہیں کر پائے۔ اور میں ہر اسپانسر کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور پر پرائڈ انڈیا بلڈرز حیدرآباد کا شکریہ، اور محمد کیپ مارٹ جہاں پناہ حیدرآباد کا شکریہ، ٹائر والا ٹورز اینڈ ٹریولز کا شکریہ، انمول بسکٹس والوں کا شکریہ، اور جتنے بھی لوگوں نے اس پروگرام میں کسی طرح سے تعاون کیا ہے ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس پروگرام میں۔ اور اجازت چاہتا ہے آپ کا میزبان محمد مظہر قادری اسی التجا کے ساتھ سارے عالم کے لوگوں سے کہ اس حقیر کے لیے دعا فرمائیں، تمام پروگرام پیش کرنے والوں کے لیے دعا فرمائیں، جو بیہائنڈ دا سین، بیہائنڈ کیمرہ، جو کیمرے کے پیچھے کام کرنے والے، تگدو کرنے والے ہیں، اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے اور انہیں دنیا اور آخرت میں اجر عظیم سے نوازے۔ اور اس پروگرام کے پیش کرنے میں جو تعاون ہوا ہے رامو جی راؤ صاحب کا اور دیگر جو منتظمین ہیں، ان تمام کا شکریہ۔ اللہ انہیں ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے اور ان سے اور بھی بڑے بڑے کام لے لیں۔ اب چلتے چلتے آپ سے درخواست کرتا ہوں میں ادباً جناب اسد خان صاحب سے کہ یہ تو فرمائش آتی رہی، بے شمار لوگوں کی خواہش ہے کہ ماہ رمضان الوداع پڑھا جائے، جس میں خاص طر محمد علی، محمد عمر، محمد عثمان کی بھی خواہش ہے کہ اسد بھائی کی زبان سے الوداع سنا جائے۔ الوداع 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 ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے، الوداع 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 ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے، جام رحمت کے تو نے پلائے، گل مرادوں کے تو نے کھلائے، تو جدا ہم سے، تو جدا ہم سے اب ہو رہا ہے، ماہ رمضان بس الوداع ہے، ہم کو بے کل تو پائے گا تب تک گر رہے زندہ اگلے برس تک، ہم کو بے کل تو پائے گا تب تک گر رہے زندہ اگلے برس تک، پھر ملیں گے جو
حکم خدا ہے پھر ملیں گے جو حکم خدا ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے خضر کی راتیں لے کے تو آیا قدر تیری نہیں کر سکے ہم قدر کی راتیں لے کے تو آیا قدر تیری نہیں کر سکے ہم چھوڑ کر ہم کو تو جا رہا ہے ماہ رمضان بس الوداع ہے سحری افطار خرعت تراوی وہ اذان نمازیں وہ تسبیح. اس پروگرام کو پیش کر رہے ہیں پرائڈ انڈیا بلڈرز. تعاون کیا کشش ٹائر والا ٹریولز عمرہ حج ٹور آپریٹر. سیزن شاپنگ مال سلیم مسعود کمپلیکس ٹولی چوکی حیدرآباد. 2001 میں قائم فرح انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی. پہنو نہ عام لباس نوابوں کے شہر میں جب جہاں پناہ حاضر ہے آپ کے شہر.